السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل آن لائن عربی سیکھے میں۔ آج کا ہمارا سبق نمبر 13 رؤی الملک ہے، ہم اس کو پڑھیں گے۔ ورڈ میننگ آپ ڈسکرپشن سے نوٹ کر لیجئے اور اس کے بعد آپ سبق سننا شروع کیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رؤی الملک، بادشاہ کا خواب۔ رؤیا کے معنی بھی خواب کیا آتے ہیں اور منامن کے معنی بھی خواب کیا آتے ہیں، حلمن کے معنی بھی خواب کیا آتے ہیں، تینوں میں کیا فرق ہوتا ہے اس کو ابھی جاننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنے چینل پر یہ سب مستقل سکھائیں گے، جو الفاظ سیم ہوتے ہیں، معنی سیم ہوتے ہیں، ان میں پھر بھی کیا کیا فرق ہوتا ہے۔ انشاءاللہ ہم جیسے ہی ہمارا لیول اپ گریڈ ہوگا اور ہم ایڈوانس لیول میں جائیں گے، وہاں ہم سب آپ کو بتا دیں گے کہ ان تینوں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ ورأى ملک مصر رؤیا عجیبۃ، دیکھیے رؤیا مؤنث یوز ہوتا ہے، اسی لیے اس کی صفت جو آئی عجیبۃ، یہ مؤنث آئی ہے۔ رأى کا مفعول بھی ہے، رأى کا فاعل ملک مصر مضاف مضاف الیہ، رأى کے معنی دیکھنا، اور دیکھا مصر کے بادشاہ نے رؤیا عجیبۃ، ایک عجیب خواب۔ دیکھیے ہم ایک کا ترجمہ کر رہے ہیں، ایک عجیب خواب، خالی عجیب خواب کا ترجمہ جب ہوتا جب الرؤیا العجیبتہ ہوتا، الف لام ہوتا، لیکن انہوں نے نکرہ یوز کیا ہے، اس کا مطلب ایک عجیب خواب دیکھا۔ رأى فی المنام سبع بقرات سمان، سبع ان کے معنی آتے ہیں سات، سیون، بقرات جمع ہے بقرتن کی، معنی ہے گائیں، سمان جمع ہے سمینتن یعنی موٹی موٹی تازی۔ رأى بادشاہ نے دیکھا، فی المنام خواب میں، سبع بقرات سمان، سات موٹی گائیں کو، سات موٹی گائیں اس نے خواب میں دیکھی۔ ویأکل هذه البقرات سبع بقرات عجاف، اور کھا رہی تھیں هذه البقرات ان گائیوں کو، ان گائیں کو، دیکھیے هذه البقرات یہ اس کا فاعل نہیں ہے یأکل کا، بلکہ یہ مفعول پہلے آ گیا ہے۔ کون کھا رہی تھی؟ سبع بقرات عجاف، سات دبلی پتلی گائیں، عجاف دبلی پتلی، ٹھیک ہے۔ تو یأکل کا فاعل کون ہے؟ سبع، سات دبلی پتلی گائیں کھا رہی تھی، کن کو؟ هذه البقرات، ان گائیوں کو۔ اب دیکھیں یہ مفعول ہے لیکن اس پر زیر آیا ہے، وہ کیوں آیا ہے؟ انشاءاللہ ہم وہ آگے جمع مؤنث سالم کا جب قاعدہ آئے گا وہاں پر ہم اس کو انشاءاللہ کلیئر کر دیں گے۔ ورأى الملك سبع سنبلات خضر وسبع سنبلات یابسات، اور بادشاہ نے دیکھا سبع سنبلات خضر، سنبلات بالی یعنی جس کے اندر اناج وغیرہ ہوتا ہے، کھیت کے اندر جو ہوتی ہے بالی، خضر کے معنی آتے ہیں ہری بھری، اخضر کی جمع ہے، اور بادشاہ نے دیکھا سات ہری بھری بالیوں کو، وسبع سنبلات یابسات، اور سات خشک بالیاں دیکھی، یابستن کی جمع ہے یابسات، سات خشک بالیاں دیکھی۔ تعجب الملک من هذه الرؤیا العجیبۃ، تعجب یتعجب تعجب کرنا، بادشاہ نے تعجب کیا یا بادشاہ کو تعجب ہوا اس عجیب خواب سے۔ وسأل جلساءه، جلسا جمع ہے جلیسن کی، مطلب ہم نشین جو اس کے پاس رہتے ہیں بیٹھنے والے، اور اس نے پوچھا اپنے ہم نشینوں سے، اپنے لوگوں سے، عن تعبیر الرؤیا خواب کی تعبیر کے بارے میں، عن کے معنی بارے میں۔ قالوا لوگوں نے کہا، یعنی اس کے ہم نشینوں نے کیا کہا، ھذا لیس بشیء، یہ کوئی چیز نہیں ہے، یہ کوئی خواب واب نہیں ہے۔ النائم یرا اشیاء کثیرۃ، سونے والا دیکھتا ہے بہت ساری چیزیں، ایسی بہت ساری چیزیں، لا حقیقت لا کہ جن کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی، یہ ہوتا رہتا ہے، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے۔ ولیکن قال الساقی، لیکن جو بادشاہ کا جو ہے پانی پلانے والا تھا، پانی خدمت انجام دیتا تھا، جو حضرت یوسف کے پاس سے آیا تھا، اس نے کیا کہا، لا نہیں نہیں، بلکہ اخبرکم، میں بتاؤں گا تمہیں، بتعویل هذه الرؤیا، اس خواب کی تعبیر کے بارے میں۔ وذهب الساقی الى السجن، اور گیا ساقی یعنی پلانے والا وہ جیل گیا۔ وسأل یوسف، دیکھیے یوسف پہ زبر ہے مطلب مفعول ہے، سأل اس نے پوچھا، کس نے، ساقی نے پوچھا، یوسف یوسف سے، اگر آپ اس پر پیش لگا دیں تو یہ یوسف پوچھ لیں گے یہاں پر، اور یوسف نے پوچھا، لیکن زبر ہے اس کا مطلب مفعول ہے،
اور اس نے پوچھا یعنی ساقی نے یوسف سے پوچھا عن تعویل رؤیا الملکی بادشاہ کے خواب کی تعبیر کے بارے میں, الٹا ترجمہ کریں گے یہاں سے, بادشاہ کے خواب کی تعبیر کے بارے میں. کان یوسف جوادا کریما مشفقا علی خلق اللہ, یوسف علیہ السلام سخی تھے, کریم تھے, مشفقا علی خلق اللہ, اللہ کی مخلوق پر جو ہے مشفق تھے. دیکھیں یہاں پر غور کیجئے, کانا کا اسم مرفوع, کانا کی خبر جو ہے منصوب ہے, جوادا کریما. اگر کانا نہ ہوتا اصل جملہ کیا تھا, یوسف جواد کریم مشفق, لیکن کانا آ گیا ہے تو وہ جواد کریم مشفق سب چینج ہو گیا ہے, کانا کی پاور یہاں پر شو ہو رہی ہے. فاخبرہ, ف تو اخبرہ بتا دیا یوسف علیہ السلام نے, ہو ساقی کو, ہو مطلب ساقی کو, بالتعویلی تعبیر کے بارے میں. وکان یوسف جواد کریم, دیکھیں یہاں پر بھی کانا کی خبر جو ہے وہ منصوب آئی ہے, کانا کی پاور یہاں پر شو ہو رہی ہے. اور یوسف علیہ السلام سخی تھے, شریف تھے, لا یعرف البخل, بخل کا نام و نشان تک نہیں جانتے تھے, لا یعرف, یوسف علیہ السلام نہیں پہچانتے تھے بخل کو, انہیں معلوم نہیں تھا کہ بخل کیا چیز ہوتی ہے, کنجوسی کیا چیز ہوتی ہے, میں نہیں بتاؤں گا. فاخبر یوسف بالتعویلی, تو بتا دیا یوسف علیہ السلام نے جو ہے تعبیر کے بارے میں, تعبیر بتا دی. ودل علی التدبیر, اور انہوں نے رہنمائی کی جو ہے راستے کی, یعنی ان کو راستہ بتلا دیا, ان کو راستہ بھی بتلا دی کہ کیا ہوگا, ایک تو یہ تعبیر بتا دی اور پھر اس کا جو ہے سولوشن بھی بتایا ہے, ٹھیک ہے, تدبیر کیا تدبیر کرنی ہے, ٹھیک ہے, یعنی جو پرابلم آئے گی وہ بھی بتا دی اور اس پرابلم کا سولوشن کیا ہوگا. دل اعلیٰ کے معنی آتے ہیں بتانا, اخبرہ کے معنی جس طرح آتے ہیں بتانا, اسی طرح دل اعلیٰ کے معنی بتانا, تدبیر, طریقہ, سولوشن. قال, کہا کہ تزرعون سبع سنین, کہ خواب کی تعبیر یہ ہے کہ تم کھیتی کرو گے سات سال, ذرا یہ ذرا کے معنی کھیتی کرنا, کہ تم سات سال کھیتی کرو گے, سنین کے معنی سات. وترکو ما حصدتم فی سنبلہ الا قلیلا مما تاکلون, وترکو, اور چھوڑ دو, ما حصدتم فی سنبلہ, جو تم کاٹو اسی کی بالی میں, یعنی تمہیں سارا دھان نہیں کاٹنا ہے جو کچھ تم نے بو رکھا ہے. حسد کے معنی فصل کاٹنے کے آتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جو تم فصل کاٹو چھوڑ دو اسی کی بالی میں, سنبل بالی میں, الا قلیلا مما تاکلون, مگر تھوڑا سا جس میں سے تم کھا سکو اتنا جو ہے کاٹ لو, یعنی تمہیں کاٹنا ہے لیکن ساری کھیتی مت کاٹنا, بلکہ جو ہے جتنا کھا سکو اتنا ہی کاٹنا ہے. دیکھیے ترجمہ ایک بار دیکھ لیجئے, اور چھوڑ دو فی سنبل ہی اسی کی بالی میں, یعنی وہیں پر چھوڑ دو, ما حسد تم, جو تم کاٹو, الا قلیلا مما تاکلون, مگر تھوڑا سا, من ما, مما اصل کیا ہے, من الگ ہے, ما الگ ہے, یعنی اس میں سے جو تم کھا سکو. وہ یکون بعد ذلک قحط, کیوں, کیونکہ اس کے بعد جو ہے وہ قحط آئے گا, قحط معنی قحط سالی آئے گی, یعنی بھوک مری, وہ اس کے بعد بھوک مری ہوگی, کانا یکون کے معنی ہونا, دیکھیے, اور ہوگی اس کے بعد بھوک مری, عام من عام, ٹھیک ہے, عام بھوک مری ہوگی. تاکلون فیہ, جس میں تم کھاؤ گے, ما خزنتم, جو تم نے اسٹور کیا ہوا ہے, یعنی جو اسٹور رکھا ہے وہی کھانے کو ملے گا, الگ سے پیداوار نہیں ہو پائے گی. الا قلیلا, مگر تھوڑا سا. وہ یطول هذا القحط الى سبع سنین, اور یہ قحط جو ہے یہ بہت لمبا چلے گا, یہ لاک ڈاؤن کی طرح بھی کافی لمبا چل جائے گا. طال یطول, لمبا ہونا, اور یہ قحط لمبا ہوگا, الى سبع سنین, سات سال تک. اب سات سال تک لمبا ہوگا, لمبے ہونے کے بجائے آپ کہہ دیجئے چلے گا, اور یہ قحط سات سال تک چلے گا. وبعد ذلك یأتی النصر, اور اس کے بعد جو ہے مدد آئے گی, عطا یاتی کے معنی آ رہا النصر, مدد, اس کے بعد پھر مدد آئے گی. ویخصب الناس, اخصبا, یخصبو کے معنی عیش میں ہونا, ٹھیک ہے, خوشحال ہو جانا, اور لوگ خوشحال ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, اخصبا یخصبو معنی خوشحال ہونا, لوگ خوشحال ہو جائیں گے. وذهب الساقی, تو یہ سب سن کے ساقی جو ہے وہ گیا. واخبر الملکہ, اور اس نے بتا دیا بادشاہ کو, دیکھیے اخبر الملکو نہیں ہے, اگر ملکو ہوتا تو بادشاہ نے بتا دیا ہوتا, اور اس نے بتا دیا یعنی ساقی نے الملکہ بادشاہ کو, بتعویل رؤیاہ, ہو یعنی الملک, بادشاہ کے خواب کی تعبیر کے بارے میں, یعنی ہو کی ضمیر الملک کی جانب جا رہی ہے, ہو سے مراد الملک ہے,
بادشاہ کے خواب کی تعبیر کے بارے میں بتا دیا. تو یہ ہمارا ترجمہ سبق نمبر 13 کا مکمل ہو گیا. آپ اچھی طرح یاد کر لیجئے. چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے.